بسم الله الرحمن الرحيم. ابن ابی حاتم میں ہے، ایک بزرگ فرماتے ہیں، میں ملک روم میں کافروں کے ہاتھوں میں گرفتار ہو گیا. ایک دن میں نے سنا کہ خاطف غیب ایک پہاڑی کی چوٹی سے با آواز بلند کہہ رہا ہے، خدایا اس پر تعجب ہے جو تجھے پہچانتے ہوئے بھی تیرے سوا دوسروں کی ذات سے امیدیں وابستہ رکھتا ہے، خدایا اس پر تعجب ہے جو تجھے پہچانتے ہوئے اپنی حاجتیں دوسروں کے پاس لے جاتے ہیں. پھر ذرا ٹھہرا، ایک زوردار آواز لگائی اور کہا، پورا تعجب اس پر ہے جو تجھے پہچانتے ہوئے دوسروں کی رضامندی حاصل کرنے کے لیے وہ کام کرتا ہے جس سے تو ناراض ہوتا ہے. یہ سن کر میں نے بلند آواز سے پوچھا کہ تو کوئی جن ہے یا انسان؟ جواب آیا، انسان ہوں. تو ان کاموں سے اپنا دھیان ہٹا لے جو تجھے فائدہ نہ دیں، اور ان کاموں میں مشغول ہو جاؤ جو تیرے فائدے کے ہیں.